السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کچھ روز پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی سیلاب زدگان کی امداد وغیرہ کے حوالے سے. تو ہمارے اٹلی کے ایک تحریکی بھائی ہیں, تحریک البین پاکستان سے محبت رکھنے والے دوست ہیں. انہوں نے الحمدللہ وہ ایک مزدور تھے لیکن پھر بھی انہوں نے ہمیں جو ہے نا رقم بھیجی ہے, جیسا کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے اندر بتایا تھا. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس وقت میرے پاس یہ پیسے موجود ہیں ان کے, جو پاکستانی کوئی 22,000 روپے بنتے ہیں انہوں نے ہمیں دیے. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہم تحریک البین پاکستان ضلع راجن پور کا جو فنڈ کے حوالے سے کیمپ لگایا گیا ہے سیلاب زدگان کے حوالے سے, تو ہم اس کے اندر جمع کروا رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ اس وقت ضلع امیر سہیل انور جٹ صاحب بھی موجود ہیں ان کی موجودگی میں, اور ان کے مبارکاتوں کے اندر جو ہے نا ہم پیسے دیں گے تاکہ آپ لوگ بھی دیکھ لیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ مطلب کہ سیلاب زدگان ہیں ان کی مطلب کہ ان کے پاس کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہے, اور وہ ان کے سروں کے اوپر چھت تک نہیں ہے اور بہت ہی زیادہ پریشان ہیں. میں نے آپ کو ویڈیو کے اندر کچھ جو ہے نا مناظر بھی دکھائے تھے. تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ بھی ان جو مظلوم لوگ ہیں ان کی مدد کریں تاکہ آپ کو بھی اللہ پاک اس کا اجر عطا فرمائے. تو ضلع امیر سہیل انور جٹ صاحب آپ سے کچھ سیلاب کے حوالے سے اپیل کریں گے. آج جس بھائی نے یہ اٹلی سے رقم جو ہے نا ڈونیٹ کیا ہے سیلاب زدگان کے لیے, تو ہم ان کا شکر ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کے اوپر بھروسہ کیا اور یہ رقم انہوں نے جو میں نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے یہ انہوں نے ادھر بیٹھ کے محنت کر کے کمائی ہے, اور یہ سیلاب زدگان کے لیے ڈونیٹ کی ہے. اور یہ انشاءاللہ یہ ان لوگوں کے لیے جو متاثر ہوئے ہیں یہ انہی کے پاس مستحق لوگوں کے پاس یہ ہم پہنچائیں گے اپنے کارکنان کے لیے اور اپنی نگرانی میں. تو آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان اس مشکل وقت کے اندر لوگوں کی مدد کے لیے میدان عمل میں ہے. اور یہ ضلع راجن پور کے اندر راجن پور کا تقریباً پورا ضلع ہی جو ہے سیلاب کی زد میں ہے, اور سیلاب سے لوگ بڑے شدید متاثر ہوئے ہیں اور بدحال ہیں. لوگوں کو کھانے کے لیے اور رہنے کے لیے جو ہے نا وہ ٹینٹس کی ضرورت ہے, کھانے کے لیے راشن کی ضرورت ہے, ان کے مکان تباہ ہو چکے ہیں. تو ہم اس مشکل وقت میں میدان عمل میں موجود ہیں, ہم لوگوں کی جو ہے نا ان کے گھروں میں پہنچ کر پانی کے اندر سے گزر کر ان کی جو ہے نا ہم مدد کر رہے ہیں. ہمارے کارکنان دن رات اسی عملی کام میں جو ہے نا جڑے ہوئے ہیں تاکہ ہم ہر تک تو آخر میں یہی میں کہوں گا جو لوگ اگر سیلاب زدگان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو وہ تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان ضلع راجن پور کے اس جو ہمارا یہ چوک الہ آباد پر کیمپ لگا ہوا ہے اسی کے اوپر